चलेंगे कि तकरीरें भी होंगी परशुराम का खर्च अकीदत भी होगा। मैं दरख्वास्त करना चाहता हूं सबसे पहले इंडियन मुस्लिम वेलफेयर शिया मुस्लिम वेलफेयर अकेडमी के सर्वे सर्वा और मुशीरकार और सरपरस्त आलिम नाम हुजरत इस्लाम मौलाना हसन अब्बास खान साहब को अल्लाह की खिदमत में कि वो तशरीफ लाए और सरकार रसालत माँ और साजिद आले मोहम्मद की मुकद्दस ज़बान को सदर मोहतरम अल्लाह
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين ألهم الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. کی طرف سے نقل کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ حدیث ہے، انہوں نے ارشاد فرمایا: لا زال امتی فی خیر ما امر بالمعروف ونهوا عن المنکر فاذا ترکوهما سلط الله علیہم شرارهم فیلقوا خیارهم فلا یستجاب لهم دعاهم. یہ ایک مکمل حدیث ہے انسان کی زندگی کے لیے، انسان کس طرح اس دنیا میں زندگی بسر کرنا چاہیے اور انسان کا وظیفہ کیا ہے. مومن کا، ایک مومن انسان کا وظیفہ یہ ہے، جیسا کہ فروائدین میں سے ایک ہے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس کلمات شریفہ سے ظاہر ہو جاتا ہے، ایک انسان مومن ہمیشہ امر بالمعروف نہی عن المنکر، ایک دوسرے کو برائیوں سے روکتے رہے. پروردگار ہم سب کے گناہوں کو بخش دے، پروردگار ہم سب کے حاجتوں کو بھر دے، پروردگار دین مقدس اسلام کی نصرت فرما. پروردگار جو لوگ اسلام کی مدد کرتے ہیں ان کی مدد فرما. پروردگار دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما. پروردگار اسلامی جمہوریہ ایران کی مدد و نصرت فرما. دشمنان اسلام و ایران، امریکہ و اسرائیل وغیرہ کو نیست و نابود فرما. پروردگار امام زمانہ کی ظہور میں تعجیل فرما. ہم ان کے عوان و انصار میں شمار فرما. السلام علیکم.